अभी हम डिस्कशन की तरफ आते हैं. थैंक यू सो मच मोहम्मद नौफल साहब रुकने के लिए. जी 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 अच्छा कोई बात नौफल नहीं। साहब, आज का जो क्या कहते हैं डिस्कशन है वो फ्री विल पे हम्म। है. ये कितना फ्री विल है एक इंसान को, या फ्री विल है भी क्या नहीं. ठीक है. देखिए तो फ्री विल है। मैं चाह रहा था जी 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 बताएं। जी मैं चाह रहा था कि ये हदीस आपके सामने, क्योंकि नहीं, कुरान को हदीस से समझने पहले के नहीं, लिए कुरान से आसान. अगर आप, हाँ हाँ, नहीं मैं कुरान से बताऊंगा, अगर मैं मैं वही कह समझाता रहा तो था. आपको। जी भाई मैं वही कह रहा था, जी रुक जी तो जी जाओ. देखो, ठीक है। कुरान को समझने के लिए आपको रसूलुल्लाह का सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि वो सबसे बेहतर समझते हैं. देखिए राइट. हदीस में भी कॉन्ट्रडिक्शन आता है, तो नहीं, पहले मैं आप आपको कुरान से कॉन्ट्रैक्ट, समझ लें तो मैं हदीस आपको को सही समझ हदीस लें। बताऊंगा नौफल साहब. नहीं, सही हदीस में भी मैं आपको दिखा दूंगा कि कहीं कहीं कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, मैंने कुरान में देखे भी हैं उसको। कॉन्ट्रडिक्शन है नौफल भाई, लेकिन चलें आप कुरान पहले वो दिखा दें. कोई बात नहीं सर, भी चलने ठीक, देने, मुझे पता है चलो कहाँ जाना. कुरान पे देख लेते हैं. देखिए ठीक है. क्या होता है, अगर मैं आपको अपनी स्टोरी से समझा सकता हूँ नहीं नहीं, फिर मैं कुरान से, कुरान पे आ जाऊंगा। कुरान से, स्टोरी से नहीं, स्टोरी से नहीं हम चलिए समझते होते. ठीक है ठीक है ठीक है। तो आप खोलिए मुरसलत 77 चैप्टर जो है, उसकी 3 to 5 आयत है। उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो सूर्य बकरा से पहले आई है, सूर्य बकरा में जो आप आयत पढ़ रहे थे अभी, कि अल्लाह और बहका देता है, तो उससे पहले जो आयत आती है वो ये आती है कि सेपरेट फ्रॉम राइट और रॉन्ग। जो कुरान शरीफ जी. आप पे नाजिल किया गया है वो एक बारिश की तरह है, जो आपको गलत और सही से वो करता है, ठीक है। फिर उसके बाद जो आयत आती है वो आती है अशूरा की 42, उसकी आयत है 77, ठीक है। उसमें साफ लफ्जों में दिया गया है, आपका बैड लक, जो आपकी बुरी किस्मत है, वो इस वजह से है, जो आपको बहकाया गया है क्योंकि आपने कुछ बुरे अमल किए हैं। आप अगर खोल सकें उसको 42 पहले 77। 77 को खोलूं या पहले इसको खोलूं, मुझे जरा पहले बता दें, क्योंकि आपने जल्दी चलिए जल्दी कॉन्टेक्स्ट दे 77 रहे हैं. तो, पहले हाँ 77 को खोलूं. 77 तो मैंने आपको समझा दिया। 42 77 खोलिए। नहीं खोलनी है अब आपने? नहीं मैंने 77 छोटी सी मैं वैसे ही समझा देता हूँ नहीं कि बारिश वैसे की नहीं तरह समझाएंगे ना, कुरान फिर हम देख नाजिल देख के हुआ है। करेंगे ना सर. ठीक है असल में ठीक है हम ठीक है स्क्रीन पे देख देख के करने करते हैं फिर ठीक है यार ठीक है ऐसे. ठीक है ठीक है, दिखाइए दिखाइए, तो व्यूअर्स को भी दिखना चाहिए। जी, मैं आपको बारी बारी कर लेते हैं ना. आप जहाँ जहाँ ठीक है जाना चाह रहे हैं आप सब बारी बारी चलेंगे. आप अच्छे भाई लग रहे हैं, क्योंकि इज्जत हाँ तमीज से बात कर रहे हैं, आप सब बात करने में भी मजा आएगा. ओके बिल्कुल बिल्कुल जी, सर, आपने मुझे भी ऊपर से मजा पढ़ना है. तभी 7 आता मैंने है जब खोल दी ऊपर से ले. हम्म, कसम है उन हवाओं की जो चली जाती हैं. अच्छा, अल्लाह कसमें भी खा रहा है हवाओं की, माशाल्लाह. फिर वो तेज आती हैं. हवाओं की कसम जो बादलों को फैलाती हैं. ओके. फिर कसम तकसीम कर दी जाती हैं जुदा जुदा. अच्छा जी. फिर कसम है फरिश्तों की जो जिक्र करते हैं उज़र के तौर पर खबरदार करने के लिए जिस चीज का तुमसे वादा किया जा रहा है वाकया करेगी. सर 1 से लेके 7 तक पढ़ ली सर, क्या चाहते हैं? कौन सी बोलिए, एक मिनट रहिए मैं। सर 77 की 1 से 77, लेके 7 तक पढ़ ली मैंने. एक मिनट रहिए। प्लीज 2 77 में मिनट लें. जो ये है थर्ड से लेके फिफ्थ तक। तो सर मैंने 1 से लेके एम्पायर 7 तक ड्रोन पढ़ ली है, दैट थर्ड से सर्च 5 तक क्लाउड्स। दोबारा पढ़ लेते हैं सर. थर्ड में अल्लाह कह रहा है और इन हवाओं की कसम जो बादलों को फैलाती है, फिर तकसीम करती हैं जुदा जुदा में, और फिर कसम है इन फरिश्तों की जो जिक्र करते हैं. मुरसलत खोला हुआ है आपने? सर आपने चेक, यस सर, अल मुरसलत चैप्टर नंबर 77 सर. मेरे में इसके ट्रांसलेशन में सर नहीं आ आपके रहा। आर्टिकल में चलिए गलत आप, लिखी होगी आए थे. नहीं नहीं आर्टिकल से नहीं पढ़ रहा हूँ मैं, कुरान शरीफ जो मेरे में डाउनलोडेड है सर आपके उससे कुरान पढ़ रहा मजीद हूँ। में अगर है तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, आप कुरान मजीद अपना ला दिखा दें सर. चलिए अशुरा खोलिए 42 ओके 42 की कौन से खोलनी है सर? 77। ओके 42 की आपने 77 खोलनी है. ओके. उप्स. उप्स, ये क्या हो रहा है? 42 की एक 77 मिनट खोलनी है ना एक मिनट सर? मैं 42 में गलत नहीं 77 वर्सेस ही नहीं है सर. आप क्या कर रहे हैं सर? कौन से आर्टिकल से पढ़ रहे हैं जहाँ पे कुछ भी सीधा नहीं लिखा हुआ उन्होंने? चैप्टर नंबर फुसिलत 42 में फुसिलत 77 आते ही नहीं है भाई. अरे सर हम्म, सर अभी तक आपने 2 रेफरेंसेस दिए हैं, दोनों ही मौजूद नहीं है. गड़बड़ है, अभी तो पढ़ा था मैं। यार ये गड़बड़ हो जाती है ना सर, यहाँ पे आगे बड़ी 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 गड़बड़ी हो जाती है सर. मैं क्या करूं सर, आई एम सॉरी. नहीं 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 मैं नहीं। क्या करूं सर, यहाँ पे आगे बड़ी बड़ी गड़बड़ी हो जाती है. वो आर्टिकल सारे फेक नजर आ जाते हैं, जो जो आपने आर्टिकल पढ़े होते हैं ना वो फेक आ जाते हैं, यहाँ पे साबित हो जाते हैं. 42 के अंदर सर 53 आए थे, इससे ज्यादा आए थे नहीं है.
41 में तो है, चलिए 41 40 तो 41 में बोलिए देख लेते और हैं. उसके ओके, तीसरा 41 की कौन सी आयत लेनी है सर? 40 40 लेनी है. हाँ, ओके फुसिलत ओके, फुज़िलत आ गई. लें 40 चाहिए थी. जी. ओके, जूम कर दूं थोड़ा सा ज़्यादा ताकि अच्छे तरीके से पढ़ी जाए. लें सर. और इसकी निशानियों में से ये भी है कि तुम जमीन को देखते हो कि वो दबी पड़ी है. जब हम इसमें पानी बरसा देते हैं तो इसमें हरकत पैदा हो जाती है, फिर ऊपर आती है. यकीनन वो अल्लाह जिसने इसको जिंदा किया है वही मुर्दों को भी जिंदा करेगा. सर इसमें कहाँ पे फ्री विल है, आपके कहाँ वहाँ पे अलग तकदीर कैसे है? है? आपके सर यहाँ अलग अपना कैसे कुरान है? दिखा दें भाई, जो आप सर देख लें. ये 41 की मैं 42 मोबाइल ये से हूँ ना. देखें सर. ये देखिए 41 की, अच्छा 39 है. सॉरी, माय बैड. ये 40 नहीं है, 39 है. एक 40 है. ओके, ये है 40. मेरी ये यहाँ पे मेरी गलती, आई एक्सेप्ट माई गलती. जो लोग हमारी आयतों के बारे में कजरवी इख्तियार करते हैं वो हमसे छुपे हुए नहीं है. क्या वो जो शख्स जो आग में झोंक दिया जाएगा वो बेहतर होगा, या वो जो क़यामत के दिन अमन की हालत में रहेगा? तुम किए जाओ जो भी करना चाहते हो, खूब देख रहा है जो कुछ तुम कर रहे हो. सर इसमें भी कुछ ऐसा नहीं है, ना फेट ना फ्री विल. ये तो अल्लाह के कैमरे के बारे में बात है ना, कि अल्लाह देख रहा होता है, चाहे आप बाथरूम में टट्टी कर रहे हैं, जैसे चाहे आप अल पीठी के ऊपर सेक्स कर रहे नहीं, हैं, ये अल्लाह मियां हर जगह देख रहा है आपको. तो ये तो उसके बारे अल्काफ में में आया भी था. जैसे आता है, 29 में भी जैसे आता है कि whosoever wills let him believe, whosoever wills सर let देखिए him disbelieve. दैट्स नॉट द तो पॉइंट ना. दैट्स नॉट द हाँ, पॉइंट. वो देखिए तो बिलीव के हमारा ऊपर है. एक्सप्लिसिट, या नौफल भाई ये अल्लाह के जी जी कैमरे के जी. बारे में बात ही नहीं कर रहे. ये एक बड़ी गंदी सी आयतें हैं चंद एक, अगर आप वो लाते हैं हम्म. तो भाई इस जगह मैं सेक्स कर रहा हूँ अपनी बीवी के साथ, उस वक्त भी अल्लाह देख रहा है. अल्लाह पॉर्न क्यों देखेगा भाई? बल्कि अल्लाह को छोड़े फरिश्ते भी देख रहे हैं. आपको पता है कि नाकिर मुनकिर मुनकी 2 फरिश्ते हैं आपके आसपास, ठीक है? वो जी हर वक्त वहां बैठे हैं, वो पॉर्न देख रहे होते हैं हर वक्त. कितनी बुरी बात है. फिर आपके पास 2 और फरिश्ते हैं जो कि नहीं आपकी तो. हिफाजत के लिए होते हैं. एक आपके हम्म. आगे होता है, एक पीछे होता है. और 2 फरिश्ते जो लिखाई कर रहे होते हैं, जो एक राइट भी होता है, एक लेफ्ट भी होता है. ये 4 फरिश्ते हर वक्त आपको देख रहे हैं. अगर आप मुश्तजनी कर रहे हैं तो भी देख रहे हैं. अगर आप अपनी हम्म. बीवी के साथ सेक्स कर रहे हैं तो भी देख रहे हैं. अगर आप किसी नॉन बीवी जी. के साथ सेक्स कर रहे हैं तो भी देख रहे हैं. आप टट्टी कर रहे हैं हाँ. तो भी देख रहे हैं. ये बड़ी बड़ी अजीब सी बात है वैसे ये. लेकिन चलें, लेकिन इस वक्त मैं अल्लाह मियां कैमरे की बात नहीं कर रहा, ठीक है? हम बात जी. करते हैं फेट और फ्री विल की. उसके ऊपर कोई आयत दें ना सर. फ्री विल में जैसे अल्काफ में है 29वीं, एंड से द ट्रुथ इज फ्रॉम योर लॉर्ड, देन वंस अगेन whosoever इसका फ्री wills विल से कोई let ताल्लुक him नहीं है कि believe. से. हाँ, जो यार भी नौफल आप भाई आपने आपका जी. आर्टिकल खराब हो गया भाई. आप आर्टिकल आर्टिकल नहीं अच्छे है तरीके से एक्चुअली. पढ़ लें, और जो हुज्जत वाली आयत होगी वो मैं मुझे रुक दे गया. दीजिएगा, मैं वो खोल दूंगा. चलिए 1 मिनट रुक जाइए. हम्म. हल्की होती देर में 2-4 सुपर चैट ले लें, ये जरा अपना आर्टिकल अच्छे तरीके से पढ़ लें. तो जब इनको वो हुज्जत वाली आयतें आ जाएंगी तो फिर ये हमें चलिए दिखा देंगे. आर्टिकल भाई को थोड़ा आर्टिकल ढंग से पढ़ने का मौका दे देते हैं, तो चैट ले लेते हैं. राज यादव भाई कह रहे हैं में पोस्टर लगाते वक्त आप भी अपने अरेस्ट किए. तो क्यों लोकल में पोस्टर लगाना अलाउड नहीं है भाई. कोई भी कानूनी आप ऐसा काम ना करें जो कानूनी तौर पे सही नहीं है राज यादव भाई. पोपाई जोन्स, थैंक यू सो वेरी मच. किरीट कोहली कह रहे जय जय सोमनाथ, ये चलने वाले मोमिनों के लिए सुपर चैट. क्या बात है, जय सोमनाथ आपको. अद्वैत साहब कह रहे एट द एयरपोर्ट वेटिंग फॉर फ्लाइट एंड लिसनिंग. क्या बात है यार, वाह. इतनी यानी क्या कहते हैं उसकी इतनी मोहब्बत और इतनी चाहत हमारी स्ट्रीम के साथ, ये हमारे लिए बड़ी खुशनसीबी की बात है. एडम के लैपटॉप, चलो कुछ तो आया एडम का. एडम का लैपटॉप आ गया, फाइनली. शुरुआत हो गई है. एडम सर एंड साहिल सर मुझे आशीर्वाद दो. तथास्तु, फूलो फलो, जुग जुग जियो मेरे प्यारे भाई. एडम का भाई लैपटॉप. जुग जुग जियो, तथास्तु, और उसके अलावा मंगल पाओ, चंगल पियो. मेरी दुआ है, मेरी शुभकामना है कि एडम का लैपटॉप कभी खराब ना हो, कभी उसकी मेमोरी लॉस ना हो, कभी उसका हार्ड डिस्क जो है उसमें वायरस ना पकड़े, कभी उसका हार्ड डिस्क जो वो करप्ट ना हो. हमेशा चलता रहे चलता रहे चलता रहे. स्नार्की गॉबलिन भाई, एडम और साहिल भाई को प्रणाम. सर प्रणाम आपको भी स्नार्की गॉबलिन भाई एंड वेलकम. संतोष पंडित कह रहे बेंगलुरु में दोनों चैनल आपका चल रहा, दैट्स गुड.
जोगराज पुरोहित भाई कह रहे मिस्टर साहिल एंड मिस्टर एडम बी स्ट्रांग एंड बी सेफ होप योर चैनल गेट अनब्लॉक्ड बोथ आर रंगा बिल्ला टीम इन गुड वे यू बोथ आर वर्थ नोबल सोल थैंक यू जोगराज पुरोहित भाई अद्वैत फडनीस बहुत बहुत शुक्रिया सर प्लीज कंटिन्यू सर की भी एंट्री हो चुकी है कह रहे जो साहिल एडम से टकराएगा और वो दोजक की आग में जल जाएगा अब तो शर्म करो मुफ्तियान और उनके ठुल्लो शिवाजी उल्ला गड्डी साहब कह रहे भाई प्लीज कीप एन आई ऑन हिंदुस्तानी कपल यूट्यूब चैनल दे आर रनिंग एक्स मुस्लिम रेपुटेशन they are ruining ex-Muslim reputations. Take them serious. Never-ending support to all my ex-Muslim brothers and sisters. जय श्री राम. और देखो ये जिस तरीके तू उनका चैनल जो है ना यहाँ पे आके हमारे चैनल पे बोल दे, कितनी बड़ी बात है. करने दे यार उनको जो कर रहा है. तो इधर क्यों बोल रहे हैं उनके चैनल का नाम? Forget him. उनका व्यूज ही उसी पे चलता भाई कि वो टीका ईका लगा के बैठेंगे और सर पे वो हिजाब के लगा के बैठेंगे जैसे कि नॉन मुस्लिम है और इस्लाम से बड़े कन्विंस है. तो उनका चैनल उसी वजह से चलता है क्योंकि हमारे मोमिन भाई जो है वो तो दिमाग चलाते नहीं है. उनको खुशी हो जाती है कि यार देखो ये नॉन मुस्लिम हो के हमारे इस्लाम की तारीफ कर रहा है. तो चलता है उनका, मजबूरी है. प्लीज कंटिन्यू सर. एक और फतवा एडम अब्बू जी और साहिल चाचू के लिए दिया है. एडम साहिल से मोमिन जब बात करते हैं तो उनमें एक्स मुस्लिम हो जाने का मन हो जाता है. क्या बात है. चलो रेडी हो गया आर्टिकल इनका शायद. रेडी हो Yes, गया. brother. रेडी हो अरे वो गलत लिख गया था मैंने गलत लिख गया था ना. गलत आर्टिकल देख रहे थे. कोई बात नहीं. सही वाला आर्टिकल का दे. वर्ड्स नोट में वर्ड सेव किया था ना, दिखाइए, तो मैंने दिखाइए, गलत कर दिया. कौन सा वाला जाना? 42 अशूरा के 30 वर्स है. 30 वर्स. ओके सर. ला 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 ला. और तुम पर जो भी मुसीबत आती है वो दर हकीकत तुम्हारे अपने हाथों की कमाई के सबब आती है और तुम्हारी अक्सर को तो वो माफ भी करता रहता है. जी सर. जी, तो ये वही चीज मैं बता रहा हूँ, जो हम गलतियां करते हैं उसी को अल्लाह ताला और हमें बहका देता है. हमने जो गलतियां करी अपनी जिंदगी में तो और हमें बहका देगा. और फिर जो रिटन है, जो क्योंकि रिटन मेरे हिसाब से जो मेरी बिलीफ है वो ये है कि हमें जो हमारी किस्मत है, जो हमारा तकदीर है वो एक नहीं है, कई है, पर जो चूज करेंगे वो हम करेंगे. क्योंकि सर ये हमें जो स्टेटमेंट आपने दी है कि हमारी जी, कई तकदीरें हैं और जो हम चूज करेंगे वही होगी, ये मुझे आप दिखा दें किसी भी हदीस से सियासतदान की. क्योंकि कुरान में दिया जाता है ना 67 जो वर्स 2 है मुल्क का, कि डेथ एंड लाइफ इसलिए बनी है क्योंकि टेस्ट आपको किया जाए हु इज गुड एंड बैड इन डीड्स. समझे ना. नहीं, उसकी तफसीर में ये नहीं लिखा जो आपने कहा. डेथ और लाइफ इसलिए बनी है क्योंकि आपको टेस्ट किया जाए, यही तो लिखा है. ठीक है, लेकिन उसकी तफसीर में ये नहीं लिखा कि तकदीर जो है वो प्री रिटन नहीं है. हाँ, तो तकदीर रिटन है, पर चूज हम करेंगे हम कौन से रास्ते जाने चाहते हैं. ये मुझे नहीं सर, लगता है. ये ऐसा नहीं है ना सर. आपके अपने लगने से कुछ नहीं होता. चले चूंकि अभी मैं इस आयत पे वापस चलता हूँ. इस आयत पे वापस आऊंगा. एक सेकंड पहले आपको इसकी इस बात का आंसर दे दूं, फिर मैं इस आयत पे वापस जाऊंगा, क्योंकि ये आयत आपने बड़ी इंपॉर्टेंट दी है और इस आयत पे मुझे को जाना है और मुझे आपसे इस आयत पे बात करने का. लेकिन लेट्स रीड दिस ताकि मैं आपको दिखाऊं कि आप कितने गलत हैं. आपके मोहम्मद साहब बोलते हैं सुना अबी दाऊद के अंदर, ये हदीस हसन है, सही नहीं है लेकिन हसन है. कहती है, और बाय द वे इवन ज़ईफ हदीस अपनी हुज्जत से ज्यादा ऊपर होती है, ये आपको पता है. इब्ने उमर हैड अ फ्रेंड फ्रॉम द पीपल ऑफ सीरिया हु यूज्ड टू कॉरेस्पॉन्ड विद हिम. अब्दुल्लाह उमर wrote in it, I have been informed that you talked about something about divine decree. अल कदर के बारे में तुमने कोई गपशप लगाई है. You should write it to me. तुम्हें मुझे लिख के देना चाहिए. For I have heard the messenger of Allah, क्योंकि मैंने अल्लाह के मैसेंजर को कहते हुए सुना है कि among my community there will be people who will falsely define डिवाइन डिक्री. मेरी उम्मत में ऐसे लोग बहुत आएंगे बाद में जो कि फॉल्सिफाइडली डिफाइन डिक्री को डिफाइन करेंगे. तो वंस अगेन इस हदीस के मुताबिक आपके मोहम्मद बता रहे हैं कि आप जैसे लोग जो आएंगे बाद में, ठीक है, वो इस टाइप की जलेबी घुमाएंगे. आपके मोहम्मद ने कहा है. तो या तो मोहम्मद साहब गलत हैं या आप गलत है. दोनों में से कोई एक गलत है. दोनों गलत नहीं हो सकते और दोनों सही भी नहीं हो सकते. देखिए हदीसें तो कई साल बाद लिखी गई हैं, अब उनमें कितनी बातें चेंज. कुरान भी कई साल बाद लिखा गया है सर. कुरान की आपके पास एक भी हुज्जत नहीं है. बाय द वे एक बात बताऊं आपको, छोटी सी बात, साइड टॉपिक जाने लगा, लेकिन मैं छोटी सी बात बता के इसको यहाँ पे खत्म करूंगा. कुरान जो है ना वो सबसे ज्यादा ज़ईफ हदीस है.
لیٹ می ریپیٹ مائی اسٹیٹمنٹ. قرآن سب سے زیادہ ضعیف حدیث ہے. کیوں؟ حدیثوں کی ضعفنس اور حدیثوں کی صحیحنس یہ آپ ڈیفائن کرتے ہیں بائی دی چین آف نریٹرز کہ کتنے چین آف نریٹرز نے یہ متن دیا ہے, حدیث کی باڈی دی ہے, حدیث کا سبجیکٹ میٹر دیا ہے, اور ان میں سے کون کون کس قسم کا تھا. آپ کبھی بھی حدیث کو ریجیکٹ نہیں کرتے, آپ چین آف نریٹرز کو ریجیکٹ کرتے ہیں جس کی بیس کے اوپر آپ متن کو ضعیف بناتے ہیں یا صحیح بناتے ہیں. قرآن کی ٹرانسمیشن کی کوئی بھی ایسی حدیث نہیں ہے جو کسی بھی سورت کو کمپلیٹلی اس کے اندر لکھتی ہو کہ اتنے چین آف نریٹر سے کمپلیٹ سورہ آئی ہے. زیرو, ناڈا, نتھنگ. اور قرآن اپنے آپ کو خود کہتا ہے, اللہ کہتا ہے قرآن کے اندر کہ یہ ایک حدیث ہے, احسن حدیث ہے. قرآن ایک اچھی حدیث ہے اللہ کے مطابق. قرآن کی آیت ہے کہ قرآن ایک احسن حدیث ہے. اور اگر قرآن ایک احسن حدیث ہے تو حدیث کو پرکھنے کے لیے جو چین آف نریٹرز ہیں, قرآن کا ایک بھی پراپر سالڈ چین آف نریٹر نہیں ہے. آپ دکھا سکتے ہیں مجھے ایک بھی چین آف نریٹر قرآن کا؟ قرآن کی کسی ایک سورت کا, سورہ بقرہ کا سنا دیں پورا. شروع سے حافظ رہے نا ہمارے یہاں. تو ونس اگین میں نے کہا کہ وہ رہے ہیں نا, یہ کہانی ہے جو بنی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اور یہ کہانی آپ کو حدیثوں سے ملی ہے جن کو ابھی آپ ریجیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ کہانی کہ قرآن کے حافظ رہے ہیں یہ آپ کو حدیثوں سے ملی ہے کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ قرآن کے حافظ رہے ہیں شروع سے. حدیث میں جیسے آپ کی ایک کوٹ کری ہوئی حدیث تھی جس کو میں نے پکڑا تھا, اس کو یہ آگے چینج کر کے کچھ اور بنا دیا گیا ہے. اگر میں دکھاؤں تو آپ مجھے دکھا سکتے ہیں بعد میں, لیکن ابھی میں ایک جو بات کر رہا ہوں پہلے اس پہ جائیں. یہ ایک بڑا انپورٹنٹ سبجیکٹ میٹر آ گیا بیچ میں, اس کو ہم تھوڑی سا ڈسکس کر کے جو ہے نا سائڈ پہ دوبارہ قرآن پہ چلیں گے. مجھے ضرورت نہیں ہے آج اس ٹاپک پہ بات کرنے کی, لیکن چونکہ آپ نے بار بار یہ چوتھی دفعہ یہ بات ریپیٹ کی ہے, میں اس کے اوپر بات نہیں کر رہا تھا, میں 3 دفعہ اگنور کیا, لیکن جب چوتھی دفعہ آپ نے کر دی نا, کیونکہ میں جتنی دفعہ آپ کو حدیث سے اس کا ریفرنس دوں گا یا تفسیر سے ریفرنس دوں گا, آپ ہر دفعہ یہی والا مدعا لے آئیں گے. تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یا تو میں آپ کو یہ دکھا دوں گا ابھی بیٹھے بیٹھے کہ قرآن میں اس چیز کے اوپر کنٹراڈکشن ہے, تو جب میں کنٹراڈکشن دکھاؤں گا آپ پھر کسی نہ کسی حدیث پہ آئیں گے ہی آئیں گے, کیونکہ پھر آپ کو حدیث پہ آنا پڑ جائے گا. لیکن جو آپ کی یہ جو ان بلٹ آپ کی میموری میں آپ کو بچپن سے ڈال دیا گیا ہے نا, اس کو فکس کرنا اس وقت بڑا امپورٹنٹ ہے. نہیں, آپ کو ڈال دیا گیا ہے, کوئی بات نہیں, ڈال دیا گیا ہے, کیونکہ بھائی کیوں ڈالا گیا میں بتا رہا ہوں نا, سن تو لے میں کیوں کہہ رہا ہوں. حضرت ایک سیکنڈ, حضرت ریلیکس, پہلے ریلیکس سن لیں کیوں ڈال دیا گیا. کیونکہ آپ کے پاس ایویڈنس نہیں ہے. کین یو پلیز گیو می دی ایویڈنس کہ قرآن کسی نہ کسی صحیح لوگوں کے تھرو چین آف نریشن کے تھرو آیا؟ کین یو گیو می دی ایویڈنس؟ سچ تو میرے پاس نہیں ہے, میں وہ نہیں لے کے بیٹھا ہوں ایویڈنس. سر تھوڑا اونچی بولیں یار, مجھے آپ کو سننے کے لیے جو نا اتنے کان لگانے پڑ رہے ہیں جس کی انتہا کوئی نہیں. تھوڑا اونچی بولیں. نہیں, میں اتنا ایویڈنس لے کے نہیں بیٹھا ہوں. اوکے, تو آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ ایک زمانے میں آپ ہمارے جیسے تھے, لیکن پھر آپ نے قرآن کو ایکسیپٹ کیا, تو کس ایویڈنس کی بیس پہ ایکسیپٹ کیا؟ اکارڈنگ ٹو مائی بلیف, اور جو میں نے دیکھا کہ نہیں, بلیف ایویڈنس نہیں ہوتا. بلیف ایمان جو ہوتا ہے وہ اندھا ہوتا ہے, ایمان نہیں. آپ نے جو ایمان لے کے آئے یہ کس ایویڈنس پہ لے کے آئے کہ قرآن جو ہے وہ فلی پریزروڈ ہے؟ یہ والا جو ایمان ہے آپ کا, یہ آپ کو کس ایویڈنس سے آیا؟ کیونکہ آپ نے کہا کہ ایک وقت میں آپ ہمارے جیسے تھے. کیونکہ شروع سے لوگ حافظ ایک قرآن, کہاں لکھا ہوا ہے, کہاں لکھا ہوا ہے؟ کیوں فرسٹ حافظ قرآن کے بارے میں آپ نے نہیں سنا؟ جی کہاں لکھا ہوا, کہاں سے پڑھوں میں فرسٹ حافظ قرآن کے بارے میں؟ زید ابن ثابت. پرفیکٹ, زید ابن ثابت کے بارے میں کہاں سے پڑھوں؟ اچھا, پورے آپ کبھی وہ کر لیے, گوگل سرچ کر لیے, کہیں پہ بھی پڑھ لیے, سب جگہ. میں وہی تو پوچھ رہا ہوں سر کہ زید ابن ثابت جو تھے وہ پہلے حافظ تھے, یہ میں کہاں سے پڑھا آپ نے؟ یہ سب پورے سوشل میڈیا پہ یار سوشل میڈیا پہ بھی میں یہاں کھڑا ہو کے بول دوں, ایک سیکنڈ, میں بھی یہاں پہ کھڑا ہو کے بول دیتا ہوں اور میں سارے لوگوں کو کہتا ہوں کہ یار کل سے بولنا شروع کر دیں کہ زید ابن ثابت ایک بہت ہی بے وقوف انسان تھا, کیا آپ ماننا شروع کر دیں گے؟ نہیں, تو انہوں نے اسکرائب بھی لکھی نا, پوری اسکرائب لکھی. بہترین, تو میں یہ پوچھ رہا ہوں یہ آپ نے کہاں سے پڑھا ہے, مجھے اس کی بات بتائیں نا, کہاں سے پڑھا ہے؟ اب میں اس بک کو کوٹ نہیں کر سکتا, میں نے آپ نے حدیث سے پڑھا ہے, حدیث کی کتب سے پڑھا ہے کہ زید ابن ثابت نے قرآن میمورائز کیا تھا, حدیث کی کتب سے پڑھا؟ نہیں. اوکے, مجھے دکھا دیں. اگر آپ یہ دکھا گئے, چھوڑیں باقی سارا کچھ, اگر آپ یہ دکھا گئے
زید ابن تابت ہوں، کسی بھی حدیث یا سیرہ کی کتاب سے علاوہ تو میں آپ کی بات مان لوں گا اور ابھی قرآن پہ ایمان لے آؤں گا. دکھائیں. اب تھوڑا سا مجھے اس کے لیے ٹائم لگے گا پھر. نہیں ٹائم نہیں لگے گا. ارے لیکن اسلام کا دوسرا اس کے علاوہ تیسرا سورس کیا ہے بھائی؟ تفسیر قرآن حدیث کے علاوہ ایک منٹ، کون سا اس کو سورس ہے مجھے جس ڈھونڈنا میں پڑے گا نا، حدیث جب کی تو محمد کتنی صاحب کا ساری نام ہیں. نہیں ہے تو زید بن ثابت کا نام کہاں سے آئے گا بھائی؟ مجھے ڈھونڈنا پڑے گا نا حدیث میں، اگر موجود ہے تو اوکے مجھے ڈھونڈنا زید کو پڑے گا اس چھوڑیں. کو. ابن مسعود جو تھا ٹھیک ہے جی. وہ کتنا کو بڑا صحابی تھا. ہوں، اور ابے بن کعب جس کو محمد نے حبر الامہ کہا ہے وہ کتنا کو بڑا صحابی تھا. جی دیکھیے بات یہ ہے کہ حافظ تو رہے ہیں، یہ تو آپ ایکسپٹ کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ سر میں اس چیز کو ایکسپٹ کروں گا تب جب مجھے کوئی پروف ٹھیک ہے، ملے گا. ٹھیک نمبر 1. نمبر دیکھیے 2 آپ سن لیں اس بات کو. آپ نے اس جی بات کو پہلے سن لیں تو میرا کمپلیٹ سٹیٹمنٹ جب تک نہیں سنیں گے آپ کو سمجھ نہیں آئے گی میں کیا کہنے لگا ہوں. ویری انپورٹنٹ جی سٹیٹمنٹ ہے. ہوں نمبر 1 میں نے ابھی اسٹیٹمنٹ جو دیا آپ نے آدھی دوری بیچ میں جو ہے نا انٹرپٹ کر دیا. ٹھیک جی ہے. جی پہلی بات یہ ہے کہ میں مانوں گا تب جب مجھے پروف ملے گا کہ زید نے کتنا کو حفظ کیا ہوا تھا, کون سا قرآن حفظ کیا ہوا تھا. کیوں اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں, کیوں جی قرآن کہیں پہ نہیں بتاتا کہ قرآن کے ہوں اندر 114 صورتیں, ہوں قرآن کہیں پہ نہیں یہ تو بتاتا. یہ تو بعد میں یار ڈال پھر دیں گے بیچ نا میں اس کو انٹرپٹ کر دیا, کمپائل جب میرا مدعا اچھا نہیں اچھا سنو گے جواب کیسے دو گے؟ ٹھیک ہے, آرام سے آرام سے آرام سے. تو وہی تو بات کرو, جب میرا مدعا ہی نہیں سنا جی تو جی جی جواب جی کیسے دو ٹھیک گے؟ ہے ٹھیک ٹھیک ہے ٹھیک ہے. قرآن کہیں پہ نہیں بتاتا کہ اس کے اندر 114 صورتیں ہیں. قرآن کہیں پہ نہیں بتاتا کہ سورہ حمد کے اندر 7 صورتیں ہیں, سورہ بقرہ کے اندر 278 کے 279 صورتیں ہیں, اور ہر ڈیفرنٹ سورہ چیپٹر کے اندر, چیپٹر 40 کے اندر 58 صورتیں ہیں. کہیں پہ اس قسم کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے. تو لہٰذا اگر ایک بندہ کہتا ہے کہ میں قرآن کا حافظ ہوں, ٹھیک ہے, لیٹس سے کہ وہ صرف اور صرف 4 صورتوں کا حافظ ہے اور اس کے مطابق قرآن صرف یہ 4 صورتوں پہ ختم ہو جاتا ہے, اور ان 4 صورتوں کے اندر اس نے جتنی بھی یاد کی ہوئی ہیں صرف اتنی ہی اس کو پتا ہے جو اس وقت آپ کو قرآن ہے, اتنی صورتیں اس کو نہیں یاد ہیں. ہم یہ چیز کہیں سے ویریفائی نہیں کر سکتے کہ ایک جو زمانے کا پرانا بندہ کلیم کر رہا ہے میں پورا قرآن کا حافظ ہوں, وہ کتنے قرآن کا حافظ ہے. یو کین ناٹ پروو دیٹ ایٹ آل. کین یو؟ اف یو کین پروو اٹ لیٹ می نو. تو یہی تو بات ہو رہی ہے, اگر کسی کو بہت سارے حافظ تھے, حافظ اگر وہ ساتھ میں بیٹھ کے بھی ایک کمپائلیشن بنایا ہوگا تو پھر وہ صحیح بہت سارے بیٹھے گا. حافظ تھے, اوکے, جو دوسری حافظوں نے بات, کمپائل دیکھیے کیا تھا وہ دیکھیے پہلا میرا قرآن وہ کمپلیٹ کہاں ہو ہے؟ جائے, میرا کمپلیٹ ہو جائے. نہیں یہ اس لیے کہ دوسری یہ بات, پرابلم, یہ امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے. وہ جو جی بہت جی, سارے حافظوں نے پہلا قرآن بنایا تھا وہ کہاں ہے؟ جو لکھا گیا تھا جو پتھروں پہ اور اس میں لکھا گیا تھا اور ریسائٹ کدھر کیا ہے وہ, گیا تھا, حافظ کدھر ہے وہ؟ کدھر؟ ارے آپ نے ایک مجھے یاد ہے, آپ نے ایک حدیث پڑھی تھی, کچھ صحابی آئے تھے آگے نا حضور حدیث کے پہ, پاس. انہوں ایگزیکٹلی. سو آپ جی کو یہ تمام چیزیں ثابت کرنے کے لیے حدیث پہ آنا ہی پڑے گا. بغیر حدیث میں جائے آپ اس میں سے کوئی چیز ثابت نہیں کر سکتے. آگے جی حدیث پہ نا, کیا کہا تھا میں نے نہیں, میں کہ یہ کہہ رہا ہوں حدیث پہ جائے بغیر آپ قرآن کو ثابت کر ہی نہیں سکتے. حدیث میں آپ وہ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں جو چیز فٹ ہوتی ہے قرآن کے اکارڈنگ. نہیں, وہ قرآن کے اکارڈنگ فٹ ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ آپ کو پتہ ہی جی نہیں قرآن اس حدیث میں کہیں پہ نہیں لکھا ہوا کہ آیتیں کتنی ہیں, صورتیں کتنی ہیں, متن کیا ہے, کہیں نہیں لکھا ہوا. ہوں نہیں, ایک منٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. جیسے آپ نے حدیث پڑھی تھی اس میں آئے تھے کچھ صحابی, وہ بول رہے تھے کہ ہم کو فلا فلا آیتیں بھول گئے ہیں, تو وہ اس وقت حافظ قرآن تھے اور آپ یہ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں. تو وہ والی آیتیں تو اس وقت قرآن کے اندر ہے ہی نہیں. تو جو وہ اس کے آیتیں لیے بھی بھول تو گئے تھے ایک آیت دی گئی اور ہے, جو صورتیں اس کے بھول لیے بھی گئے تھے وہ تو اس وقت قرآن میں ہے ہی نہیں. تو اس کے لیے بھی تو آیت آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بلوا دیتا ہے اور اس سے بہتر آیت لے کے آتا ہے, اس کا بھی تو تو آپ پوری کو پوری صورت تو دیا نہیں گیا. بلوایا تھا کہ صورت بھی بلوایا تھا. آیتیں تو بلوا دیتا ہے. یہ کیا لاجک ہے آئے, اللہ اپنی صورتیں بلوا دے رہا ہے, بھیجا ہی کیوں, نہیں بلوانا تھا تو.
اب ایسے پہلے ایسے تو سنیے کیا پہلے دیکھیں اسلامک پرابلم لاجک بتائیں ہے گے. بھائی. بہت اچھی بات کری آپ نے, اچھا بہت اچھی بات ایک کری. سیکنڈ, ایک منٹ ارے رکیے, بھائی سنو آگے پیچھے نہیں بھاگنا, آگے پیچھے نہیں بھاگنا, مجھے بڑی جی جی. امپورٹنٹ یہاں پہ بات کرنی ہے, امپورٹنٹ بات کرنی ہے. تو ہوں, اگر اللہ خود بھلوا دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو نہیں پتا کہ کیا چیز بھلوا دی گئی ہے اور کیا چیز موجود ہے, جی نہیں پتا نا, نہیں. بات ختم ہو گئی. تو یہی تو میں بول رہا ہوں, آپ کا پورا قرآن ہے ہی نہیں. ہو سیز آپ کے پاس پورا قرآن ہے. جی سہیل بھائی آپ کچھ کہہ رہے تھے اب. نہیں میں بول دیا, یہ کون سا خطرناک لاجک ہے کہ خدا ایک تو اپنا کلام بھی بھیج رہا ہے جو کہ خدا کا کلام ہے اور اس کو بھلوا بھی دے رہا ہے. ارے تو بھلوانا تھا تو الحمدللہ بھیجا ہی کیوں؟ یہ کیسا خدا الحمدللہ. ہے بھائی؟ کیونکہ کیا پتا اس میں کچھ کانٹرڈکشن آ گئے ہوں, آلریڈی لوگ غلط اچھا پڑھ رہے ہیں اللہ اس کی کو, بات میں اس لیے تو ہو کانٹرڈکشن, سکتا ہے. نہیں, اللہ کی لوگ بات میں لوگ غلط پڑھنے کانٹرڈکشن آ لگے گیا. ہوں. نہیں, لوگ غلط پڑھنے لگے ہوں, اس وجہ سے بھی تو ہو سکتا ہے. اس نے پھر پریزرو نہیں کیا, اللہ نے ارے پریزرو غلط نہیں کیا, پڑھنے لگ انہوں نے گئے, پریزرو پریزرو ہی نہیں نہیں کیا. ہوا, پھر تو کیسے غلط پڑھنے لگ گئے؟ اللہ نے تو پریزرو کیا نا, اس کو ہٹا کے دوسری آیت لے کے آئے. ارے بھائی یہ ہٹانا پریزرویشن ہے کیا؟ جو چیز حق ہے اس کو اس جگہ پہ رکھنا پریزرویشن ہے. جو آیت غلط ہو گئی, لوگ غلط پڑھ رہے ہیں, اس کو ہٹا کے دوسری لے آئے, پریزرویشن ہی تو ہوا. میری بات سنو, جی جو آیت اگر لوگ غلط پڑھ لیے ہیں اس کو ویسے کا ویسا انٹیکٹ پھر سے لانا پریزرویشن ہے کہ اس کو بھلا دینا پریزرویشن ہے؟ پریزرویشن وہ ہے جو صحیح موقعہ جگہ پہ پہنچ جائے. اچھا مطلب اللہ یہ پریزرو نہیں کر پایا تھا کہ اس نے جو آیتیں بھلا دی اس کو صحیح جگہ پہ یعنی رکھ پاتا. دیکھیے اتنی ساری اسکرپچرز آئیں پرانی, تو وہ بہتر نہیں, ہوتی چلی باقی گئی نا اسکرپچر کی بات نہیں ٹائم کے کریں گے, ساتھ. آپ قرآن کی بات کریں گے. نہیں, ایسے دھیرے دھیرے ہی آئی ہے نا سب چیز, ایک ساتھ تو نہیں کمانڈمنٹس دے دی اللہ تعالیٰ نے, دھیرے دھیرے ہی نہیں, ہوئی اللہ ہیں. قرآن میں یہ نہیں کہتا نا کہ اس کی آیتیں جو ہے, قرآن کی آیتیں جو ہے وہ کسی نے چینج کر دیا. کوئی آیت ہے قرآن میں کہ قرآن کی آیتوں کو چینج کر دیا؟ اس کا ایسی تو اللہ کوئی دعویٰ نہیں کر کر رہا ہے سکتا. کہ اس کو ہم پریزرو کریں گے, اس ذکر کو. حالانکہ وہ ایک پھر الگ بحث بن جائے گی کہ اس میں قرآن کا لفظ ہی نہیں اس آیت میں. لیکن اگر ہم فار دی سیک آف آرگومنٹ مان بھی لے کہ ٹھیک ہے ہوں قرآن کا پریزرویشن کی اللہ بات کر رہا ہے, ہوں تو آپ جو کہہ رہے ہو وہ تو اللہ نے کدھر نہیں کہا کہ اس قرآن کو کوئی چینج کر دے گا. دوسری کتابوں کے بارے میں تو اللہ کہتا ہے. جی. پھر آپ یہ لاجک, بھائی آپ لاجیکل ہے یا ان لاجیکل انسان ہے, پہلے یہ بتائیں. لوجیکل ہے سر. تو یہ ان لاجیکل کیوں نہیں لگ رہا پھر آپ کو؟ illogical اس لیے لگ رہا ہے کیونکہ آپ گھما کے باتیں کر رہے ہیں. اچھا ہم گھما کے بات کر رہے ہیں, واہ. ہاں, آپ پھنسانا چاہتے ہم ہیں تو ایک مجھے. دم سیدھی بات کرتے بھائی, کیونکہ دیکھیے ڈنکے میں کی نے چوٹ آیت پہ آپ کو کرتے ہیں. دکھا دی, آپ کو آیت میں نے دکھائی فری ول کی, آپ نے اس کو مانا نہیں. آپ کو نہیں میں نے دکھایا میں کہ ادھر واپس جاؤں گا, ایک سیکنڈ, میں نے کہا تھا میں واپس جاؤں گا اس پہ, ایسی ٹینشن نہیں لے اس بات کی. لیکن یہ جو جی بار بار آپ حدیثوں کو ریجیکٹ کر رہے ہیں, میں نے کہا تھا کہ یہ میں اس وقت ساری جلیبی نہ حدیثوں لگاؤ کو اور ریجیکٹ بھاگنے نہیں کی کر کوشش نہ کرو میرے سامنے, اوکے؟ رہا. میرے سامنے بھاگنے ساری کی کوشش نہ حدیثوں کو, کرو. ٹھیک ہے, میں ساری حدیثوں کو ریجیکٹ نہیں کرتا, پر میں کچھ حدیثیں لگتی ہیں جو نہیں, اہل خود چوائس بخود والی حدیث آگے. نہیں ہوتی نا. نہیں, میں کیونکہ میں اس کو پروف کر سکتا ہوں آپ کے سامنے. آپ محدث ہے؟ نہیں, محدث تو نہیں ہے. تو پھر آپ کو عربی آتی ہے؟ نہیں, میں بتا تو رہا آپ ہوں, کو میں تو علم الرجال, آپ کی طرح تھا, علم آپ کی الرجال طرح آتا ہے؟ تھا, بالکل بالکل آپ کی طرح تھا, ابھی آیا ہوں صحیح راستے پہ. جی. تو وہی تو, صحیح راستے پہ آنے کے لیے کچھ تو ڈھنگ کا لاجک دو کہ اس وجہ سے میں صحیح راستے پہ آیا. صحیح بھٹکے راستے پہ کیسے تھے؟ اس وجہ سے آیا, جیسے آپ دیکھیے, بھٹکا میں ایسے تھا کہ میں ہمیشہ یہ سوچتا تھا یہ ایسے قتل و قتلان کی کیوں باتیں ہو رہی ہیں, یا پھر کوئی برا ہے, ہم صحیح کیسے ہیں, یہ سب جیسے آپ لاجک سوچتے ہیں نا کہ ہوں یہ ریلیجن بنے کیوں ہے. ہوں میں یہ سب میرے دماغ میں بات آتی, جیسے آپ کا ایک بہت رہتا ہے کوشچن کہ یہ ریلیجن کیوں بنے. اگر ہوں آپ ایک ایگزامپل لیتے ہیں, جیسے اگر کوئی آپ کی گھر میں کوئی وائف ہے, سسٹر ہے یا مدر ہے, اگر وہ ہوں کچھ غلط راہ پہ چلے جاتی ہیں, آپ ان کو کیسے کنٹرول کریں. جیسے آپ پڑھے لکھے ہیں, آپ کو ویلیوز ہیں, اگر کوئی ہوں ان پڑھ ہے, اس کو ویلیوز نہیں ہے, اس کو آپ ہوں کیسے سمجھائیں گے کہ یہ غلط ہے. تو کیا آپ آپ کے یہ سامنے تو مانتے وہ ہیں
دیکھیے میں آپ کے آرگیومنٹ کے حساب سے ہی چلتا ہوں, ٹھیک ہے, جو ان پڑھ ہے اس کو آپ سمجھاؤ گے, رائٹ؟ جی اچھا, تو یہ بتاؤ کہ قرآن صرف ان پڑھ اور یعنی بے دماغ لوگوں کے لیے پھر ہونا چاہیے؟ نہیں, ان پڑھ اور بے دماغ کا میں نے ایگزامپل اس لیے لیا جیسے آپ کے ویلیو سسٹم اچھا وہ ہے, ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ فٹ مان ہونا چاہیے نا. آپ جو ایگزامپل ٹھیک ہے, لوگے میں اس حساب جی سے ہی آپ کے اوپر سوال پھینکوں گا نا. پھر اگلا سوال جی, تو کچھ ایسا میں بتا ایگزامپل رہا دو ہوں کہ جو میں پھر سوال کروں تو وہ آپ کے قرآن پہ اور آپ کے آرگیومنٹ پہ بیٹھنا چاہیے. نہیں, قرآن کے آرگیومنٹ نہیں, میں لاجیکل جیسے آپ نے بات کری ہے نا, لاجک سے بات کرو, تو لاجیکل ہاں, تو بات کر رہا بتاؤ ہوں. ریلیجن کیوں چاہیے؟ ہاں, ریلیجن اس لیے چاہیے کیونکہ آپ موجود نہیں ہو اس وقت جب کچھ غلط کام ہو رہا ہے اور آپ کا بندہ اس میں انوالو ہے, آپ کی کوئی نہیں, بہن آج انوالو ہے. آج آج اسلام کیوں چاہیے یہ بتاؤ. اسلام اس لیے چاہیے کیونکہ کنٹرول ریلیجن ہی کرتا ہے, چاہے وہ کوئی نہیں, سا بھی ریلیجن ہو, کئی کیونکہ ساری ڈر جو کنٹریز ہوتا ہے نا, دیکھیے بھائی سنو, جو, بھائی ہاں بھائی کئی ساری کنٹریز ہے جو کوئی ریلیجن پہ نہیں چلتی ہے, ٹھیک ہے, اور پر وہ سکسیسفل ہے. دیکھیے سکسیسفل ہے وہ بات الگ ہے, جیسے آپ کے وہ نظریے بات میں کیوں الگ ہے؟ اگر قرآن کے بنا, اگر اسلام کے بنا نہیں, آپ ایک سمجھ نہیں انسان رہے. سکسیسفل ہو جی, ہی نہیں سکتا تو وہ کنٹریز کو سکسیسفل کی بات ہی سکسیسفل نہیں نہیں ہے, ہونا چاہیے. قرآن میں کہیں یہ نہیں لکھا ضرورت ہے کیا ہے, کہ میں نے آپ, وہ پوچھا. ضرورت میں وہی تو بتا رہا ہوں آپ کو, کیا ضرورت ضرورت ہے؟ اس لیے ہے, دیکھیے آپ کو کچھ بھی کنٹرول, جیسے سوسائٹی آپ کے لائف میں بہت بڑا رول پلے کرتی ہے آپ کو کہ اسلام کی آپ, کیوں ضرورت ہے؟ اسلام کی اس لیے ضرورت ہے کہ میں بہک نہ جاؤں کئی غلط راستے پہ, کہ میں شرابی نہ اچھا, بن مطلب جاؤں یا جیسے میں زنا جیسے کار جیسے نہ بن جاؤں. جیسے جیسے میں بتا تو ایگزامپل رہا ہوں نا, کیسے بہک جاؤ گے بتا تو اسلام رہا کے ہوں, بنا؟ جیسے زنا نہ کروں, شرابی نہ ہو بنا جاؤں, چوری زنا. چکاری نہ کرنے لگو, ٹھیک ہے نا, اور کسی اچھا, کو, ایک بات بتاؤ, ایک جی, منٹ, چوری چکاری نہ کروں, یہ ایگزامپل لے لے, ٹھیک ہے, اب کیونکہ چوری چکاری آپ نے پکڑ لی, آگے کا نہیں پکڑا. ہاں تو بھائی میں یہی تو ایسا بات ہے, ایگزامپل لوں گا نا یہی تو جس میں, بات ہے. سن لو نا, میں ایسا ایگزامپل ہوں لوں گا نا جس میں اور تم دونوں متفق ہو کہ یہ چیز غلط ہوں ہوں ہے نا. تو ٹھیک ہے. مجھے یہ بتاؤ کہ اگر ریلیجن, یعنی ریلیجن نہیں لوں گا میں, اسلام ہی لوں گا, ٹھیک ہے, اگر ہوں آپ کو, ایسا لکھتے ہیں, اگر آپ اسلام نہیں مانیں گے تو کیا آپ چوری چکاری کرنا شروع کر دیں گے؟ وہ مجھے ڈر اسلام دے گا نا کہ میں غلط راستے پہ نہ جاؤں, یہ میں ہوتا ہے. وہی پوچھ رہا ہوں کہ اگر اسلام کا ڈر نہ ہو تو کیا آپ چوری چکاری کرنا شروع کر دیں گے؟ ہاں, اگر میرے پاس ویلیو سسٹم اچھا نہیں ہے, میرے فیملی بیک گراؤنڈ اچھا نہیں ہے, تو پھر میں نہیں, کرنے لگوں گا. فیملی آپ کی اچھی ہے, فیملی آپ کی نہیں اچھی نہیں, ہے, بات انہوں نے بات آپ کو یہی تو چوری ہو رہی چکاری کرنا کہ نہیں ہماری, سکھایا ہے. سنو نا بھائی, یہی تو آپ بات ہو رہی ہے. اسکول پڑھے ہو, جی وہاں پہ بھی یہ سارے جی, جو کیا کہتے ہیں اس کو, گڈ ویلیوز جو ہے وہ اسکول میں ہماری ٹیچر بھی ہوں سکھاتی ہے, ہوں وہ قرآن سے نہیں ہوں سکھاتی, ٹھیک ہے. میں ہوں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کی فیملی بھی اچھی ہے, آپ نے اسکول میں پڑھائی کیا, آپ کو وہاں سے اچھے ویلیوز ملے, تو کیا ہوں اسلام کے بنا, اسلام اگر آپ کے پاس نہیں ہوتا تو کیا آپ چوری چکاری کرنا شروع کر دیتے؟ دیکھیے, جب یعنی کوئی آپ کے موجود ہی اندر ہو, کی اور میں سنیے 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 سنیے, انسانیت نہیں دیکھیے ہے کہ ابھی, ہمیں چوری چکاری نہیں کرنا ہے. دیکھیے کبھی کبھی انسان کی مجبوریاں بھی بن جاتی ہے, تو وہ چیز کیسے روکے گی؟ اگر وہ تو کوئی نہیں دیکھ رہا مجبوری ہے ہے نا, تو ریلیجن کی میرے کیا اندر ضرورت ہے, میرے اندر اسلام کی کیا ضرورت ہے؟ میرے اندر اگر ڈر ہوگا, اللہ کا ڈر ہوگا یا گاڈ کا ڈر ہوگا, تو میں وہ کام نہیں کروں گا. اچھا, اور مطلب جی آپ معذور ہے جی کہ آپ ہوں, بنا یہ خدا کے ڈر کے آپ اپنی انسانیت پہ قائم نہیں رہ سکتے. کیونکہ انسان بہکتا ہے. جیزس نے کیا کیا, بچہ وہ جو پیدا ہوتا کیا ہے کیا وہی کیا سنر پیدا ہوتا ہے. کیا نہیں جی بھائی, عیسیٰ علیہ السلام, یہاں پہ جیزس کا ڈسکشن نہیں ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, آپ کیونکہ نے اسلام بچہ تک جب, اپنی بات رکھی. سنیے ٹھیک ہے, بچہ جب روتا بھی ہے بچپن میں, کبھی کبھی اس کو بھوک نہیں لگی ہوتی, وہ اٹینشن کے لیے روتا ہے, تو وہ جھوٹ ہوں بولتا ہے. یہ تو ہمارے انسانی فطرت میں ہے کہ ہم غلط راستے پہ بہکیں گے, ہمیں ریلیجن کی ضرورت پڑتی ہے تاکہ ہم صحیح راستے پہ چلیں. بچے نہیں کے تو رونے سے اور چوری چکاری اور قتل میں کیا مطلب, کیسے میچ کر رہے ہو آپ؟ مطلب سمجھے نہیں آپ, میں یہ سمجھا رہا بچے کو ہوں اٹینشن چاہیے,
इससे रिलीजन का क्या लेना देना और चोरी चकारी का क्या लेना देना, मैं कत्ल का अरे क्या लेना मैं देना? ये कह रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ बचपन से ही हम गलत बहके हुए होते हैं, ठीक है, झूठ बोलना बचपन से ही अच्छा, हमारे होता है। बचपन से गलत बहके हुए आपने होते अगर हैं। साइंस पढ़ी हो, एक मिनट, मैं आपका बता तो रहा हूँ, इस्लाम क्या ये डिस्कवरी कहता वगैरह है नहीं कि देखते क्या? जो, एक मिनट मोहम्मद साहब, आपका इस्लाम तो ये जी कहता है कि बच्चा तो एकदम पाक साफ पैदा होता है। नहीं, मैं पाक आप साफ कह रहे वाले हो की कि बात नहीं बचपन कर से रहा, हम मैं बहके कह रहा हुए हूँ होते हैं। झूठ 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 मक्कारी थोड़ी बहुत होती है, बहकता है इंसान, ठीक है, लेकिन चाहे अल्लाह कितना तो, प्योर बनाया अरे हो। भाई वो तो बड़ा होके बहकता है ना। वो समझ नहीं रहे अब आप क्या करूं मैं, समझा चले नहीं रहे हैं आप, गलत एग्जाम्पल दे रहे हैं। देखिए, क्योंकि एक स्टडी आई थी जिसमें ये था कि एक बच्चा जब उसको भूख भी नहीं लग रही होती ना, वो रोता है किसके लिए, अटेंशन के लिए, तो वो भी उस वक्त झूठ बोल रहा होता है, अरे समझ रहे हैं आप? अटेंशन, और वो झूठ हाँ, का है, वो अटेंशन भी उसकी नीड है, वो झूठ नहीं है। यही नीड, अब आप आए हाँ सही जगह पे। हाँ, नीड तो जब होती है ना, अटेंशन उसकी तो नीड है, आदमी रिलीजन गलत नीड काम नहीं है। करता है। नीड गलत जब क्या है? आती है तो अरे गलत बच्चे को काम कर अटेंशन लेता है। चाहिए, सुनो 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 प्यारे भाई, बच्चे को जी। अटेंशन चाहिए, वो रो रहा है, इसमें क्या गलत है? हम्म। तो किसी को अगर जरूरत है, वो मांग के नहीं ले सकता है, पर वो चोरी करना सही समझता है उसको, तो नहीं वो समझता है। रिलीजन उसको हेल्प करेगा ना सही रास्ते पे लाने के अरे लिए। भाई भाई भाई, तुमको क्या लगता है कि जो रिलीजन, जो इस्लाम को नहीं मानता, वो दुनिया में सारे चोरी है क्या? और तुम जो इस्लाम को अरे मानता है वो चोरी नहीं करते? ऐसे ऐसे तो मोमिन है जो गलत काम कर रहे हैं। एग्जैक्टली exactly, तो रिलीजन से कुछ लेना हाँ, देना ही नहीं है। तो मोमिन रह के वही भी एक वही तो इंसान बात चोरी है, कर। बात भाई तो सुनो, तकवे की है। नौफल नौफल, तक मेरी बात सुनो। जी जी देखो, आर्ग्यूमेंट ऐसा दो ना जो फिट हो। अगर देखिए इस्लाम के मानने से एक इंसान चोरी करेगा ही नहीं तो मैं हम्म आपकी बात थोड़ा एक्सेप्ट कर सकता हूं। लेकिन यहाँ हम्म पे इस्लाम के मानने वाले भी चोरी करते हैं, जो नहीं मानने वाला है वो भी चोरी करता है, रिलीजन से क्या लेना वो देना उसको? यही तो इस्लाम से बात है, तकवा डर होना चाहिए, डर नहीं होगा यार तो हद, फिर यार गलत ये सोचेंगे ना आप। इंसान दिमागी, क्या आपका इस्लाम ये नहीं सिखाता कि आप जो है वो चलो मैं फेवरेट टॉपिक पे आ जाता हूँ ताकि हो सकता है कम से कम यहाँ पे समझ जाए। क्या आपका इस्लाम ये आपको इजाजत नहीं देता कि आप स्लेव्स बनाओ या स्लेव्स के साथ देखिए, सेक्स करो? इसको मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ, पर पूरा मुझे टाइम चाहिए, अभी हाँ उतना टाइम प्लीज गो नहीं अहेड, है मेरे पास, मुझे कल सुबह उठना है। प्लीज गो अहेड। अगर मैं कल ज्वाइन करूँ, कल अच्छा, कल ज्वाइन करूँ अगर बिफोर इसके लिए। बिफोर यू गो नाउ, बिकॉज आप जाना चाह रहे हो, हम्म। एंड आई जी अंडरस्टैंड स्लेवरी के टॉपिक पे जरा बड़ा मसला हो नहीं जाता है, नहीं, एंड आई मैं फुली कर सकता हूँ अंडरस्टैंड दैट। उसको, नहीं उसको भी कर सकता हूँ, उसके भी मैंने आंसर ढूंढा हुआ है। मैंने कोई बहुत मसला सवाल नहीं, पूछे हैं उसके ऊपर, मुझे नींद तक नहीं आई है इसके बारे में जब पढ़ा था मैंने। कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, वो हम बाद जी में जी देख जी लेते हैं। देखिए, जी। आप जाने लगे हो, लेकिन जाने से पहले मैं आपको चंद एक चीजें दिखाना चाहता हूँ, बड़ी जरूरी है, क्योंकि जो मैंने हम्म। टॉपिक शुरू किया था वो टॉपिक जरा दिखाना और बताना बहुत जरूरी है। सर देखिए, हम्म आपको मैं मल्टीपल सोर्सेज दिखाता हूँ, और आपके अपने सोर्सेज हैं, जहाँ जो आपको दिखाएंगे, और वही सोर्सेज जिनसे आपने कुरान को लिया है, वही सोर्सेज बता रहे हैं कि कंप्लीट कुरान प्रिजर्व नहीं है 100%। देखिए, आप यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है, ये जी, साम्युअल कौन सा नज्जार है, सोर्स है? साम्युअल नज्जार है, ये मकतब.org है, उसके अंदर मुख्तलिफ चीजें लिखी हुई हैं, मल्टीपल सोर्सेज है, मैं भी आपको मल्टीपल सोर्सेज दिखाने लगा, ठीक है। ये जो किताब ये है, कौन से जो से? जो किताब है, वो अहले हदीस वालों की अशरीफ अल मुत्तकी है, ठीक है, और ये अहले हदीस आपको दिखाने लगे। इसके अंदर, इस किताब के अंदर, सिंगल बुक के अंदर मल्टीपल रेफरेंसेस नरेटेड है फ्रॉम डिफरेंट पीपल, ठीक है। ये देखो, सामिल नजाल कहती है कि कोई भी मत कहे कि कुरान कंप्लीट उसे याद है, बल्कि सिर्फ ये कहे कि जितना कुरान उसे मिल गया है वो उसको याद है। लेट्स सी गूगल ट्रांसलेटर, एक सेकंड, गूगल ट्रांसलेटर। What is in the direction of narration says, I have taken all the Quran, and he does not know what much of the Quran has disappeared from it, but let him say, I have taken from it what is appeared. Means, यानी कि जो मैं ट्रांसलेशन कर रहा था, चूंकि गूगल ट्रांसलेटर ने की है, उसने कहा किसी को ये नहीं कहना चाहिए कि उसको कंप्लीट कुरान पता है, बल्कि क्यों, क्योंकि बहुत मेजोरिटी ऑफ द कुरान जो है वो गायब हो गया है, वो प्रिजर्व ही नहीं हुआ, वो संभाला ही नहीं जा सका, बल्कि इसको चाहिए कि ये कहे कि जितना कुरान संभाला गया है वो उसको याद है, उससे ज्यादा नहीं। इब्ने उमर कह रहे हैं
Same cheese. Let none of you say, I have taken the entire Quran, and he should not know that much of the Quran has disappeared from it, but rather he says, I have taken from it what appeared. क्योंकि much of the Quran, majority of the Quran जो है वो disappear हो गया, वो है ही नहीं हमारे पास, वो preserved ही नहीं है, किसी को नहीं पता. ये दूसरी नरेशन है. तीसरी नरेशन, I have read to many of the people of the knowledge which is meant by what is gone in the Quran is abrogated and its recitation, what has been appeared has not been abrogated. अब ये उसकी आगे तफसील भी दे रहा है एक और बंदा कि यार असल में वो एब्रोगेट हो गया था. अच्छा, मच ऑफ द कुरान का मतलब है कि मेजॉरिटी ऑफ द कुरान, 50% से ज्यादा कुरान, ठीक है. यानी कि आप ये मुझे बताने की कोशिश कर रहे हैं और ये स्कॉलर्स ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मोर देन 50% ऑफ द कुरान इस वक्त आपके पास है ही नहीं, है ही नहीं. अब आपको मैं दिखाता हूँ, अब मैं आपको दिखाता हूँ. जी सर, ये कब का है? ये आप जो दिखा रहे हैं क्या कह रहे हैं? ये कब आया था? ये आर्टिकल जो लिखा गया है ये आर्टिकल नहीं है, मकतब की बुक है. मैं आपको एक और चीज दिखाया था ना, आपको ताकि पता लग जाए. हाँ, कि मैं अब आपको जलालुद्दीन अस्सयूती की बताया था. मैं अब आपको सर दिखाने लगा हूँ ना, बुक दिखाने लगा हूँ. मैंने आपको क्वेश्चन एंड आंसर दिखाए हैं, मैं अब आपको बुक दिखा रहा हूँ. ठीक है, ये अलूमुल कुरान है, ठीक है, और ये जलालुद्दीन अस्सयूती की लिखी हुई बुक है. ठीक है, ये अब उनकी बुक आ गई. ये देख लें, आपके सामने लिखा हुआ है अस्सयूती. ये जलालुद्दीन अस्सयूती अब्दुर रहमान बिन अबी बकर हैं. ठीक है, उनका सफा नंबर 662 है. अल-तकान फी अलूमुल कुरान, अलूमुल कुरान के ऊपर तकान. ठीक है, इसको हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं, गूगल ट्रांसलेटर. परफेक्शन ऑफ द साइंस ऑफ कुरान. ठीक है, इसके अंदर आप देखिए, ये कहते हैं, पूरा ही पढ़ लेते हैं इसको. यहाँ पे he knows clearly, he said people two side accepting in the new copies, forget that. The third is what is abrogated in recitation without the ruling, उसको भी छोड़ते हैं. The author of the art said this is on हाँ, he said Ismail bin Ibrahim told us on the authority of Ayub, on the authority of Nafi, on the authority of Ibn Umar. He said, no one of you should say, I have taken the entire Quran. He does not know what is all of it. किसी को नहीं पता कि कंप्लीट कुरान क्या है, तमाम कुरान क्या है, किसी को नहीं पता. No one knows that because much of the Quran has gone from it. But rather it should say he knows what is appeared. वो सिर्फ इतना कहे कि जितना उसको है उसको पता है, उससे ज्यादा नहीं पता. ठीक है, अच्छा, अब ये देखें, अब वो हदीस एक ले रहा है इसके साथ. वो कह रहा है कि he said that फलाना फलाना फलाना. Aisha said Surah Ahzab were recited in the time of the Prophet and granted with 200 verses. When Uthman wrote the Quran, he could only read them like इस वक्त कितनी है, 124, 126. ठीक है, he said Ismail bin Jafar told us on the authority of Flana, on the authority of Flana, on the authority of Flana, and said. So multiple narrations हैं आपके पास कि कुरान का मेजॉरिटी ऑफ द टेक्स्ट आपके पास है ही नहीं, मेजॉरिटी ऑफ द टेक्स्ट. तो भाई अगर आप मुझे ये बताते हैं कि कुरान परफेक्टली प्रिजर्व है, जो कि सिर्फ आपका ईमान है, तो अगर ईमान है तो मुझे कोई एतराज नहीं. लेकिन अगर आप किसी जमाने में हमारे जैसे थे और आपने रिसर्च करके कुरान को एक्सेप्ट किया है, तो भाईजान वही इस्लामिक कुतब, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, कसीर तादाद में इस्लामिक कुतब ये बात बताती हैं कि कुरान बिल्कुल भी प्रिजर्व नहीं है. रादर मेजॉरिटी ऑफ द कुरान जो है वो तो गायब हो चुका है, वो तो खत्म हो चुका है, वो आप लोगों के पास है ही नहीं. तो मेरे भाई फिर आप क्यों कुरान कर रहे हैं? क्योंकि कुरान तक रह के आप थोड़ी सी जलेबी बना सकते हैं. बाय द वे वो भी नहीं बना सकते, मैं वो भी वहीं पे भी खत्म कर सकता हूं. लेकिन इजी है कि मैं हदीस में जाकर दिखा दूं कि हदीस से किस तरीके से इसको एक्सप्लेन किया जा रहा है. मगर मैं खाली कुरान में रह के भी खत्म कर सकता हूं. लेकिन मुझे फिर बार बार ये वाला हुज्जत ना दें, ये वाली हुज्जत नहीं दें कुरान प्रिजर्व्ड है, हदीस प्रिजर्व नहीं. हदीस तो बाद में लिखी गई है. अबे कुरान भी बाद में लिखा गया है और मेजॉरिटी ऑफ कुरान तो मौजूद ही नहीं है. अगर आप ये हुज्जत ना देते मुझे मल्टीपल टाइम, तो मैं हरगिज़ इधर ना जाता. ये आपकी हुज्जत देने पे गया हूं. बाय द वे इसकी ट्रांसलेशन नहीं हुई हुई. प्रॉब्लम ये है कि इस किस्म की चीजों की ट्रांसलेशन ही नहीं करते ये लोग. अरबी में पढ़ी हुई है, अरबी में ढूंढना पड़ता है. प्रॉब्लम ये है इस चीज की, ना उर्दू में है, ना अंग्रेजी में है, ना किसी और लैंग्वेज में है. इसी वजह से अरबों में सबसे ज्यादा इस्लाम छूट रहा है. मैं जब भी कभी वेस्टर्न कंट्रीज में जाता हूं, चाहे किसी यूरोपियन कंट्री में जाऊं,
یا کسی کینیڈین اور امریکن کنٹری میں جاؤں, اگر وہاں پہ سعودی ہوگا, ٹرکش ہوگا, ان کے جو ریسٹورینٹ ہوتے ہیں وہاں پہ شرابیں بھی مل رہی ہوتی ہیں, وہاں پہ شرابیں بھی مل رہی ہوتی ہیں, اور وہ لوگ نون زبیا جگہوں پہ جا کے کھانا بھی کھا رہے ہوتے ہیں. جی بسم اللہ کرو کھا لو, کیونکہ ان کو قرآن کی اور اسلام کی اصلیت پتہ ہے. وہ وہاں پہ کچھ کر نہیں سکتے, لیکن جیسے ہی وہاں سے باہر نکلتے ہیں وہ ہر چیز کھا پی رہے ہوتے ہیں, شراب بھی پی رہے ہوتے ہیں اور حرام گوشت بھی کھا رہے ہوتے ہیں. وہ زبیا وغیرہ ڈھونڈتے ہی نہیں ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ عرب ہی ہیں, عرب ہیں, انہوں نے ان چیزوں کو دیکھ لیا, ان کو پتہ لگ گیا, ان کی زبان ہے. انڈیا پاکستان میں اور انگریزی بولنے والوں کو سمجھانا سب سے زیادہ ڈیفیکلٹ ہے, بیکاز وہ شوگر کوٹڈ ٹرانسلیشنز کے اوپر ریلائی کرتے ہیں. جن کی زبان ہے ان کو پتہ ہے, وہ مانتے ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں بسم اللہ پڑھ کے کھالتے ہیں. جی ہم بسم اللہ, پتہ نہیں بسم اللہ پڑھتے بھی ہیں کہ نہیں پڑھتے, کیونکہ میں نے 2-4 لوگوں سے پوچھا, میں کہا بھائی یہاں پہ تم سٹیک کھا رہے ہو, یہ تو حلال دکان ہی نہیں ہے. He's like, so what? بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, حلال, it is halal now. تو میں نے کہا یہ وائن کیسے حلال ہوگی؟ او جب تک نشہ نہیں دے رہی تب تک حلال, حلال وائن حلال. ماشاءاللہ. ارے بھائی یہ انڈیا پاکستان میں کوئی بہتا اسلام آیا ہوا ہے, آپ یہ عربوں کو دیکھو, ان کا اسلام بہت اچھا ہے, عربوں سے کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے ہم لوگوں کو. وہ صرف سعودی عربیہ تک اسلام ہے ان کا, وہاں سے باہر نکلتے ان کا اسلام ختم ہو جاتا ہے فوراً سے پہلے پٹاخ کر کے. اچھا یہ السیوطی جو ہے یہ ایجپشین پولیمیتھ ہے؟ السیوطی آپ کے اسکالر ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ آپ کے لیے تفاسیر لکھی ہیں, اور جلال الدین السیوطی پھر اپنی ایک تفسیر لکھتے ہیں در منصور, اور دوسری تفسیر ہے ان کی جلالین, 2 جلالوں نے مل کے لکھی تھی. تو آپ کے اتنے بڑے اسکالر ہیں. یہ بھی تو 1445 میں ہی پیدا ہوا تھا کوئی. ارے بھائی آپ کے جتنے بھی اسکالر ہیں بعد میں ہی پیدا ہوئے ہیں, وہ ریفرنس تو دے رہے ہیں چین آف نریشن کے ساتھ نا. ارے بھائی آپ کے ان تمام چیزوں کی چینیں موجود ہیں, چین آف نریٹرز موجود ہیں, جن کو آپ حدیث بولتے ہیں, وہ حدیثوں کو کوٹ کر رہے ہیں. وہ یہ نہیں کہہ رہے جبرائیل نے آگے مجھے بتایا, وہ آپ کے صحابیوں سے چلی ہوئی جو چین ہے, صحابی تابعی تبع تابعی اور یہ وہ پوری چین کے ساتھ ریفرنس کوٹ کر رہے ہیں. وہ جبرائیل کا پیغام نہیں دے رہے, نمبر 1. نمبر 2, قرآن اگر پریزروڈ ہے تو آپ نے مجھے ایک بھی دلیل نہیں دی. جی کوڑے کرکٹ سے قرآن کلیکٹ ہوا تھا, آئی فلی اگری ود یو آن دیٹ, اوکے جی حدیث میں لکھا ہوا ہے, لیکن اس کوڑے کرکٹ کے اندر کتنی حدیثیں لکھی, کتنی قرآن کی آیات لکھی ہوئی تھی, یو ڈو ناٹ نو. وہ کیا 666 تھی, یا کیا وہ 8000 تھی, یا کیا وہ 16000 تھی, یو ڈو ناٹ نو. اچھا آپ کو پتا ہے ویسٹ میں ایک ڈیبیٹ ہوئی تھی, کیونکہ آپ تھوڑے سے انگریز بندے لگتے ہیں, ویسٹ میں ایک ڈیبیٹ ہوئی تھی ڈیوڈ وڈ کی ود رشید, رشید کیا, رشید کا پورا نام کیا ہے ساحل بھائی بتا؟ عدنان رشید. عدنان رشید کے ساتھ ایک ڈیبیٹ ہوئی تھی سٹیج پہ, اس میں پریزرویشن آف قرآن کی بات آئی تھی. آپ کو یاد ہے اس ڈیبیٹ کو دیکھا آپ نے کبھی؟ نہیں اس کو تو نہیں دیکھا. اوکے میں دکھاتا ہوں اس کا پارٹ ایک. یہ دیکھیے عدنان, انگریزی آتی ہے کہ میں روک روک کے ٹرانسلیشن کروں آپ لیے؟ نہیں جی ہاں نہیں کیا مطلب, انگریزی آتی ہے کہ ٹرانسلیٹ کروں؟ نہیں آپ انگریزی آتی ہے سر. اوکے میں پلے کرنے لگا ہوں, سنیے گا. There are reports within Islamic literature, listen to me carefully now, within the Islamic literature which state that Quran had 17,000 verses. The present Quran has got 6,000 verses. But this report is stating, multiply attested from many sources with a chain. More than 37 chains, ladies and gentlemen. How many chains do you think this report has? 10? 5, 20, 30, 50, 100, 500? Guess. For this particular report, within Islamic literature, where Quran is interpreted, Quran has 17,000 verses, Quran has 20,000 verses, Quran has been tempered by the Sahaba and so 2,000 reports, ladies and gentlemen. جی سر, یہ بتا یہ رہے ہیں, ان شارٹ ٹرانسلیشن کرتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ کتنی کو چینیں چاہیے, 5, 10, 15,
30 سے زیادہ چینیں ہیں اس کی. اور پھر وہ کہتا ہے کہ ایک رپورٹ کو کتنی دفعہ ہونا چاہیے؟ 10 دفعہ، 100 دفعہ، 500 دفعہ. کہتا ہے 2000 سے زیادہ اس کے بارے میں بات کی گئی ہوئی ہے کہ قرآن ہیز بین ٹیمپرڈ. قرآن ہیڈ سو مینی ورسز، اس کی بہت ساری ورسز تھیں، اس کو ٹیمپر کیا گیا ہے. 17,000 آیتیں تھیں شروع کے قرآن میں، یا محمد نے کہی تھی یا لوگوں نے کہی تھی، اور ہمارے پاس صرف 6,000 آیتیں ہیں. بھائی یہ سنی ہے، اور میں نے بھی آپ کو سنی کتابیں 2-3 دکھائی تھیں. اب یہ دیکھو شیعہ بھی کیا کہتے ہیں. Within Islamic literature, أعزائي في مرآة العقول، في مرآة العقول المجلد 12 صفحة 525، علي بن الحكم عن هشام بن سالم عن أبي عبد الله قال إن القرآن الذي جاء به جبرائيل إلى محمد صلى الله عليه وآله 17,000 آية. كم آية مولانا؟ 17,000. ايش قد عندنا احنا منها؟ 6,000. سو یہ اب ایک شیعہ امام ہے، یہ بھی اپنی کتابوں میں سے دکھا رہے ہیں کہ ان کے چھٹے امام سے یہ حدیث نریٹ ہوتی ہے ان کے پاس بھی کہ 17,000 سے زیادہ آیات تھیں، اور اس وقت ہمارے پاس صرف 6,000 آیتیں ہیں. تو ابھی یہ قرآن اٹھا کے دکھائیں گے، کہیں گے قرآن کتنا رہ گیا ہے؟ ایک يعني تہائی. ايش قد من القرآن بأيدينا؟ کتنا قرآن رہ گیا ہمارے ہاتھ میں؟ کتنا قرآن رہ گیا؟ قرآن دیکھ رہے ہیں، قرآن نکال رہے ہیں، کون سا کتنا رہ گیا، کتنا رہ گیا، یہ کتنا رہ ثلثه گیا، کتنا رہ يعني گیا؟ ہمارے پاس صرف 1/3 حصہ ہے قرآن کا. تو میرے بھائی شیعہ اسکالرز ہوں، سنی اسکالرز ہوں، قرآن کی ٹرانسمیشن کی جتنے بھی ریفرنسز ہیں، اگر آپ کو کمپلیٹلی پڑھیں تو آپ یہ بات بول ہی نہیں سکتے کہ حدیث بعد میں لکھی گئی ہے، قرآن پہلے لکھا گیا. نہیں، آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ قرآن بعد میں لکھا گیا ہے، حدیث پہلے لکھی گئی ہے. نمبر 2، حدیث پھر بھی پریزروڈ ہے کیونکہ حدیث کی چین آف نریشن موجود ہیں. قرآن کی 17,000 آیتیں تھی، چلو نہیں تھی، 6,000 کم از کم اس کی 50% سے کم ہے، کیونکہ کثیر تعداد میں قرآن جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہی نہیں ہے. سو اگر کثیر تعداد میں ہمارے پاس موجود نہیں ہے، میجورٹی آف دا قرآن غائب ہو چکا ہے، مچ آف دا قرآن غائب ہو چکا ہے، تو اس کا مطلب ہے 50% سے زیادہ قرآن غائب ہو چکا ہے. تو یہ جو آپ کی سٹیٹمنٹ ہے نا کہ قرآن جو ہے وہ پرزرو حدیث، یہ ایک بڑی فالسیفائڈ سٹیٹمنٹ ہے. I cannot accept this statement at all. ایک منٹ، اب میں تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں اس کو. جی میں بھائی آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ ایکسپلین کریں. جی یہ لیں. حدیث جو ہے وہ ورڈ آف مین ہے، کیونکہ قرآن بھی ورڈ آف مین ہے. سنیے آپ کی جی. جیسے ایک بات ہوئی تھی کہ آپ برانڈ ہے، دوسرے دن وہ بات چینج ہو گئی تھی. تو مین ٹو مین، چین ٹو چین وہ چیزیں چینج بھی ہو جاتی، پر جو چیز آپ نے میمورائز کر لی وہ چیز کیسے چینج ہو سکتی ہے؟ نہیں میمورائز نہیں ہوئی نا، یہی تو بتا رہا ہوں آپ کو، اور کیا بتا رہا ہوں، میمورائز ہی تو چینج ہوتی ہے. اس کو کہتے ہیں چائنیز وسپر کا نام سنا ہے آپ نے کبھی؟ ہاں چائنیز وسپر، وہی تو آ رہا ہوں میں. تو قرآن بھی اگر میموری سے ٹرانسمٹ ہوا، سن لیں، قرآن اگر میموری سے ٹرانسفر ہوا تو اس کا مطلب ہے چائنیز وسپر کی طرح وہ چینج ہو گیا. نہیں، وہ اس کی تو نہیں ہوا. اوکے، میں اب آپ کو ایک بک دکھاتا ہوں، اس کو کہتے ہیں معجم القرآن. یہ بک ہے کہ قرآن کو مجموعہ کیسے بنایا گیا. یہ دیکھیں میں آپ کے سامنے بک لائن لگاؤں، آپ کو پتہ لگے گا. دیکھو قرآن کیسے چینج ہوا میموری کے اندر، وہ بھی دکھایا تھا آپ کو، اب وہ بھی ثابت کروں گا. لوگ کہہ رہے ہیں میں ٹائم ویسٹ کر رہا ہوں، میں ٹائم ویسٹ نہیں کر رہا میری جان، آپ کو پتہ نہیں ہے کن کن لوگوں کو میں بتا رہا ہوں. آئی ایم ناٹ. ارے بھائی بہت امپورٹنٹ ڈسکشن ہے اور بڑا زبردست چل رہا ہے، سیکھنے ملے گا آپ لوگوں کو. یہ ہے جی معجم القرات، قرآن کی قرات کا معجمہ کیسے کیا گیا، قرآن کو اکٹھا کیسے بنایا گیا. یہ جو ہے جناب آپ کی اس کی 10ویں ہے. وہ میں آپ کو اس میں جو آپ کی سب سے امپورٹنٹ سورہ ہے وہ دکھاتا ہوں، سورہ اخلاص. سورہ اخلاص جو ہے نا قرآن کی 1/3 آف دا قرآن کہا جاتا ہے. اس کو سورہ اخلاص کو 1/3 آف دا قرآن کہا جاتا ہے. اگر سورہ اخلاص میں اتنی کنٹراڈکشن ہے تو امیجن کرو کہ باقی صورتوں میں کتنی کنٹراڈکشن ہوگی. یہ ایک چھوٹی بات نہیں کرنے لگا. یہ سورہ اخلاص ہے، میں نے اس کو ہائی لائٹ خود کیا ہوا آپ لوگوں کے لیے تاکہ آپ کو پتہ لگے. یہ سورہ اخلاص ہے. اب آپ سنیے جائیے کہ ہو کیا رہا ہے. وہ کہتا ہے وَقِرْآ عبداللہ بن مسعود و ابی بن کعب. ابی بن کعب قرآن کا پین کہا گیا، اس کو محمد نے اسلام کا قرآن کا قلم کہا گیا. وہ کہتا ہے کہ جس کی قرأ ہے قل هو اللہ احد، جو آج کل کی جمہور کی قرأ ہے، وہ ایسی نہیں ہونی چاہیے، ہونی چاہیے هو اللہ احد بغیر قل، یعنی کہ کل کے بغیر ہونی چاہیے.
اچھا سنیے گا, یہ ابی بن کعب کہہ رہا ہے. ابی بن کعب ایک اور بات کہتا ہے, وقراۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی ان ابی ابن مسعود و ابی بن کعب. اب ابی بن کعب و ابن مسعود نے محمد کے ساتھ کہہ کے کہا ہے کہ کل بھی نہیں ہونا چاہیے اور ہوا بھی نہیں ہونا چاہیے, اللہ احد ہونا چاہیے, صرف اللہ احد ہونا چاہیے, بغیر کل و بغیر ہوا. تیسری دیکھیں, قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم من کرا اللہ احد فانہ یعدل القرآن کلہا راوی عن العش و ابن مشہود اللہ الواحد و الواحد. بائی دا وے میرے مطابق اللہ الواحد از دی بیسٹ ورس. کیوں؟ احد کا مطلب دی ون نہیں ہوتا, الواحد کا ڈیفینیٹلی مطلب دی ون ہوتا ہے. جس نے سلیکشن کی تھی ان قرات میں سے آج والی قرات کی, اس نے غلطی کر دی ہے. اصل میں اللہ الواحد ہونا چاہیے, اللہ احد ہونا ہی نہیں چاہیے. اینی ہاؤ وقرا عمر بن خطاب, عمر بن خطاب جو آپ کے خلیفہ تھے تیسرے, وہ ابی و ابن مسعود و ربی بن خشیم, وہ کہتے ہیں کل ہو اللہ الواحد ہونا چاہیے. یعنی اس نے کل بھی واپس ایڈ کر دیا, ہوا بھی ایڈ کر دیا, لیکن احد کی جگہ الواحد کر دیا. وقرا عمر بن مسعود و ربی بن خشیم کل ہو اللہ الواحد الصمد. اب اس نے کیا کیا, دو آیتوں کو ایڈ کر دیا, کل ہو اللہ احد اللہ الصمد, دو آیتوں کو ایک آیت بنا دیا, کل ہو اللہ الواحد الصمد. وقرا اللہ الواحد الصمد بغیر کل و بغیر ہوا. یہ میں نے آپ کو سورہ اخلاص کی 7 ڈفرنٹ ریڈنگز بتا دی ہیں, جو کہ میننگ کے اندر ایک دوسرے سے فرق ہیں اور ورڈز کے اندر بھی ایک دوسرے سے فرق ہیں, صرف اور صرف سورہ اخلاص کے اندر. مجھے بتائیے بھائی, اور ابھی یہ وہ صورت ہے, وہ آیت ہے جو کہ پریزروڈ ہے. مچ آف دا قرآن از آلریڈی لاسٹ, جو بہت ڈھیر سارا قرآن ہے جو آلریڈی لاسٹ ہو چکا ہے. 6000 سے زیادہ آیتیں جو لاسٹ ہو چکی ہیں, کیونکہ مچ آف دا قرآن لاسٹ ہو چکا ہے, تو obviously 50% زیادہ ہوگا, تو 7000 لیٹس سے رف ایسٹیمیٹ 7000 سے زیادہ آیتیں جو غائب ہو چکی ہیں ان کو سائڈ پہ رکھ دو. جو اس وقت آپ کے پاس ہیں بھی ان میں بھی اتنی کنٹراڈکشن ہے, تو بھائی آپ قرآن بھائی ڈسکنیکٹ ہو گئے. کیسے مان سکتے ہیں؟ بھائی ڈسکنیکٹ ہو گئے, ان کا مجبوری تھی اب ڈسکنیکٹ ہونا. لیکن بہرحال یہ کوشچن ساحل بھائی ساری دنیا کے لیے ہے کہ جو قرآن کو پرفیکٹلی پرزرو مان رہے ہیں, ان کا کوئی اسکالر اس کو پرفیکٹلی پرزرو نہیں مانتا, ارلی اسکالر. اس کے لیے تو چالاکی کرتے ہیں نا, ارلی اسکالر سے جان چھڑاتے ہیں. تھینک یو سو ویری مچ.